ना तो ये कमर्शियल चैनल है, डॉलर इकट्ठे करने का कोई प्रोग्राम है मेरा, और ना ही डॉलर्स अभी तक मोनेटाइज सुना है मैंने ज़रूर हो गया है, लेकिन मुझे नहीं पता डॉलर्स कैसे आएंगे, कहाँ से आएंगे, कि शायद ही पाकिस्तान में कोई ऐसा चैनल हो जो मिशनरी चैनल हो। मेरा चैनल मिशनरी चैनल है, ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड चैनल है, और इसका ऑब्जेक्टिव मेरी ज़िंदगी में ही अचीव हो गया तो मैं समझूंगी मैंने कोई तीर नहीं मारा, सिर्फ अपने हिस्से का काम कर दिया। अपने माशरा, मईशत, मीडिया, मजहब और माँ। अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। जनाब, आज एक जर्नल हमारे जानने वाले, हमारे सोशल सर्कल के लोग, मेरा तो कोई सोशल सर्कल एज सच उस तरह का नहीं है, जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के ज़माने से दोस्त अहबाब थे, वो जो पड़ोसी थे, वो हमसाए जिनको आप कहते हैं नेबर्स अंग्रेज़ी में, और रिलेटिव्स, और अदर देन जो इनके अलावा जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के जो सब्सक्राइबर्स हैं, कुछ हमारे मीडिया के लोग हैं, जैसे साजिद हसन ग्रुप है, साजिद हसन एंड फ्रेंड्स का, सबसे अच्छे लोग मुझे जो नज़र आए, बड़े सोबर और बड़े जो इंटेलेक्चुअल लेवल है उस ग्रुप का, वो बहुत बेहतर है, बहुत सारे बेहतर नहीं बल्कि बहुत उम्दा है, मैं बेस्ट कहूँगी, द बेस्ट। सो हेड्स ऑन यू साजिद, बहुत अच्छा काम कर रहे हो साजिद हसन। तो ये उनके यहाँ से तो नहीं, लेकिन और बहुत सारे हमारे दोस्तों ने कहा कि नसरीन आपके तो व्यूज़ इतने कम आ रहे हैं, आपके सब्सक्राइबर्स 1.5 साल में आपने सिर्फ 2,500 सब्सक्राइबर्स बनाए हैं। मैंने कहा मैंने तो बनाए ही नहीं, खुद ही से बने हैं। यहाँ तक कि कुछ दोस्त जो है व्हाट्सएप सर्कल के 200-250 हैं, वो 300, उनको मैं खुद ही वीडियो वायरल करती हूँ। उनमें से बहुत कम ऐसे हैं जिन्होंने, जैसे ज़ेबा अलवी हैं, और आप हैं नुज़हत, जिसका सबसे अच्छा मशवरा आया था, हमारी 8 कॉमन की हैं, डीजी प्राइवेटाइजेशन कमीशन से रिटायर हुई, इस्लामाबाद में होती हैं, और हमारे 1-2 रिलेटिव भी हैं और कलीग भी रहे हैं। ज़फ़र कादिर साहब हैं, डीएमजी ऑफिसर हैं, फ़ौजी भी हैं, बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा उन्होंने सर्व किया है एज डिप्टी कमिश्नर। और सभी लोग बहुत हौसला अफजाई करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, और साथ में उन्होंने सब्सक्राइब भी किया हुआ है, और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है। लेकिन ये जो 2,000 सब्सक्राइबर्स हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा 500 लोग होंगे जिनको मैं भेजती हूँ, लेकिन बाकी जो हैं उन्होंने खुद इसको देखा। मैंने कभी अपने किसी क्लिप में ये नहीं कहा कि मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दें। मैं देखती हूँ बेचारी हमारी कुकिंग करने वाली ख़वातीन जो कुकिंग शो कर रही हैं, उनकी मजबूरी है, और बहुत सारे लोग जो सियासी ख़ास तौर पे गुरु हैं, बन चुके हैं सोशल मीडिया के, जो पॉलिटिकल गुरु हैं, वो भी कहते हैं देखिए अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं देखा तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ तक कि मुबशिर तक को कहना पड़ता है, मुबशिर लुकमान कहता है कि सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुबशिर को हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं है, वो एक नॉन मेन स्ट्रीम मीडिया के कई बड़े चैनल्स का वो एंकर रहा है, उसको ज़रूरत नहीं है। लेकिन बहरहाल शायद ये इस सोशल मीडिया की रिक्वायरमेंट है, लेकिन मेरी रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मेरा मेरिट होगा मेरे प्रोग्राम्स का तो लोग खुद ही इसको सब्सक्राइब करेंगे। मैं आज फिर एक दफ़ा बता देना चाहती हूँ कि ना तो ये कमर्शियल चैनल है, डॉलर इकट्ठे करने का कोई प्रोग्राम है मेरा, और ना ही डॉलर्स अभी तक मोनेटाइज सुना है मैंने ज़रूर हो गया है, लेकिन मुझे नहीं पता डॉलर्स कैसे आएंगे, कहाँ से आएंगे, ना मैंने इस पर तवज्जो दी है। जो उन्होंने कोई स्नैर भेजा था वो फिल करके भेज दिया था यूट्यूब वालों को, अब वो जाने और उनका काम जाने, मुझे इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन ये मैं बता दूं फिर दोबारा कि शायद ही पाकिस्तान में कोई ऐसा चैनल हो जो मिशनरी चैनल हो। मेरा चैनल मिशनरी चैनल है, ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड चैनल है, और इसका ऑब्जेक्टिव मेरी ज़िंदगी में ही अचीव हो गया तो मैं समझूंगी मैंने कोई तीर नहीं मारा, सिर्फ अपने हिस्से का काम कर दिया, अपने हिस्से का दिया जला रही हूँ। अल्लाह ने जो इल्म दिया, जो
تجربہ دیا سرکاری ملازمت کا. کہتے ہیں سرکار اور دربار کا جو تجربہ ہوتا ہے وہ سارے تجربوں کی ماں ہے. تو اس پر میرے والد کی ایک نصیحت تھی جب میں سول سروس میں جا رہی تھی, اس وقت کی تھی, وہ کسی وقت آپ سے میں شیئر کروں گی. تو میں اپنے تمام دیکھنے والے تمام سبسکرائبرز کی مشکور ہوں کہ وہ اس کو کم از کم, بے شک کم ویوز آتے ہیں, یعنی وہ دیکھ تو لیتے ہیں, کم از کم کچھ دیر رکتے تو ہیں اس پہ. اور ہم, ہو سکتا ہے وہ وقت آئے جب ہم نہ رہیں لیکن ان کو ضرورت ہو ایسے مشنری چینلز کی. تو خدا کے لیے اپنے بچوں کو بھی, یوتھ پرٹیکولرلی, خود بھی, اور سرکاری عہدیدار جو ہمارا مین آبجیکٹو ہے, وہ اس میں بڑا آبجیکٹو یہ ہے کہ جو مسائل ہیں عوام کے, معاشرے کے, معیشت کے, تو جتنا ہم جانتے ہیں, جو ہم حل اور سجیشن دے سکتے ہیں, وہ ریلیونٹ فورمز تک پہنچ جائیں, اور اللہ کرے کہ وہ اس پر عمل کریں. بہت سارے تو ہوئے بھی ہیں, میں اس پہ ابھی نہیں آنا چاہتی کہ کہاں کہاں دیکھا گیا اور کہاں کہاں اس پر عمل ہوا. البتہ نقل چور اور چیٹرز جو ہیں وہ ہر جگہ ہوتے ہیں. مین اسٹریم میڈیا کے چیٹرز, انہوں نے بہت ساری اسکرپٹنگ میرے پروگرام سے لے کر کی ہے جملے, اور اپنی قابلیت اپنے پروڈیوسر کو اور اپنے اس اسکرپٹ رائٹر کو بتانے کی کوشش کی ہے جو ان کے لیے اسکرپٹنگ کرتا ہے, ان کے ریسرچر کو بتانے کی کوشش کی. شاید وہ بہت بڑے خوش ہوئے ہوں گے کہ یہ تو آج میڈم یا صاحب جو ہیں خود اپنی مرضی سے کچھ سوچ کر آئے ہیں کہ چلیں. میں اس میں ان فیلڈ جرنلسٹوں کو شامل نہیں کر رہی, میں نام لے کر کہہ دیتی ہوں, ہارون رشید صاحب, ارشاد عارف صاحب, رؤوف کلاسرا صاحب, مظہر عباس صاحب, اویس توحید صاحب, اور عامر متین صاحب. یہ لوگ جو فیلڈ جرنلزم کے لوگ ہیں, جنہوں نے پوری زندگیاں بال جن کے سفید ہو گئے فیلڈ جرنلزم میں, وہ اس میں شامل نہیں ہیں. ہو سکتا ہے میرے کسی مسئلے کی نشاندہی میں انہوں نے سوچا ہو کہ ہاں ہمیں اس مسئلے پہ بات کرنی چاہیے, تو میں اس کو چیٹر نہیں کہہ سکتی, نہ میں اس کو کاپی کرنے والا, چونکہ وہ ہم نے بھی تو ان سے ہی تو سیکھا ہے. ہم نے ان کے کالم پڑھ پڑھ کر, ان کے ایڈیٹوریل پڑھ پڑھ کر ہم نے ان سے سیکھا, ہم ان کے مشکور ہیں. ان کی رپورٹس, خاص طور پہ رؤوف کلاسرا صاحب اور محمد مالک اور انصار عباسی, میں بھول گئی, مظہر عباس, اویس توحید, کامران خان, یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کی جرنلزم سے, چونکہ یہ ہم سے پہلے آ گئے تھے, خاص طور پر باقی مظہر عباس اور اویس توحید کے علاوہ باقی لوگوں کے جن کے میں نے نام لیے. البتہ رؤوف کلاسرا بعد میں آئے ہیں, تو ان سے ہم نے کچھ سیکھا ہے. ہم ان کے مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں لکھنے اور بولنے کا سلیقہ سکھایا, اور اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے گا. اور جو لوگ دنیا میں نہیں رہے, وہ شاعر, وہ ادیب, وہ ہمارے وہ اساتذہ, تو میں جب بھی جمعرات کو اپنے والدین کی نماز مغفرت پڑھتی ہوں تو آپ یقین کیجئے میں ان تمام شاعر, تمام ذاکرین, تمام علماء کرام اور تمام ادیب اور تمام ناولسٹ, چاہے وہ کسی بھی ملک میں رہتے ہوں, چاہے وہ دشمن ملک میں رہتے ہوں, میں ان کی, اگر وہ مسلمان ہیں تو میں ان کی مغفرت کے لیے ایک سورہ فاتحہ ضرور پڑھتی ہوں, چونکہ اب وہ دنیا میں نہیں ہے, اور پتہ نہیں ان میں سے کتنے ایسے ہیں جن کا شاید فاتحہ پڑھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. بالخصوص میری جو قرآن پڑھانے والی میری والدہ کی ڈسٹنٹ ریلیٹو تھیں, اور ان سے بہت فیملی کے بہت لوگوں نے قرآن پڑھا. وہ بھی ایک ایسا کیریکٹر ہے, مجھے ایسا کیریکٹر نہیں نظر آتا. بس گھروں میں بچوں کے لیے مولوی صاحب لگائے ہوئے ہیں, اور وہ بھی یوں ہلتے جاتے ہیں اور بچہ بھی ہلتا جاتا ہے, اور وہ کیا پڑھا رہے ہیں وہ میں نے میرے ایک تفاسیر کی سمری بنائی تھی بلوچستان میں بیٹھ کر, چونکہ وہ کام جب دفتر کا ختم ہو جاتا تھا تو میری والدہ نے ایک کام مجھ سے یہ کہا تھا, اور وہ موجود ہے. آپ جا کر جو ہے کچھ پتہ نہیں, شاید آؤٹ آف پبلش بھی ہے, آؤٹ آف پرنٹ ہے, کچھ نہ پیسے ہیں اتنے, پینشنر ہوں, تو جب پیسے آئیں گے اور میرا پبلشر فیل کرے, چونکہ بیچارے پبلشر کہتے ہیں کتاب تو چھپی نہیں رہی بی بی, کتاب پڑھنے والے چلے گئے, نہیں ہے کتاب پڑھنے والے, تو ہم نقصان میں کتابوں کی دکانیں چلا رہے ہیں. ورنہ کتابوں کی دکانیں
یا جوتوں کی دکانوں میں تبدیل ہو چکی ہیں. میں پاک امریکن سینٹر کی بات کر رہی ہوں ایلفنسٹن اسٹریٹ پہ جو سب سے بڑی دکان تھی. اور یا پھر جیولرز کی شاپنگ مالز بن گئے بڑے بڑے. وہ دکان اگر اس شاپنگ مال کے حصے میں آ گئی تو دگنے تگنے پیسے دے کے وہ خرید لی گئی اور وہاں سے کتابوں کی دکان ختم. لیکن سلیوٹ کرتی ہوں ایک تو ٹامس اینڈ ٹامس کو. الیکٹرانکس کی مارکیٹ میں گھری ہوئی ہے ریگل پر وہ دکان, لیکن ان صاحب کو سلیوٹ ہے. وہ کہتے ہیں نہیں تم مجھے پوری دنیا کی دولت بھی لا کر دے دو, نہیں بیچوں گا اس دکان کو تمہارے ہاتھوں, یہ کتابوں کی دکان ہی رہے گی. اور اسی طرح جمشید مرزا صاحب ویلکم والے اور پاک امریکن والوں کے سب بچے تو نالائق نہیں ہوتے نا, کچھ لائق بھی ہوتے ہیں. ان کے ایک آدھ بیٹے نے بہادر آباد میں اور شمشیر پر ڈیفینس میں اس کے اپنے کتابوں کی چھوٹی چھوٹی دکانوں کو برقرار رکھا, لیکن ایلفنسٹن اسٹریٹ پر ان کی بہت بڑی دکان تھی کتابوں کی. یہ ایک علیحدہ ویسے تو موضوع اور سبجیکٹ ہے, ہم اس پر بات کریں گے. خدا حافظ.